آج اپنے مسلمانوں کا ذرا جائزہ لو. کھانا وما ادراک ما کھانا, مسلمان تو پیدا ہی ہوا ہے کھانے کے لیے. رمضان کا مہینہ جو بھوکے رہنے کا مہینہ تھا اس کو بھی کھانے کا مہینہ بنا دیا. ایک مسلمان ڈاکٹر جو حیدرآباد میں رہتے ہیں, انہوں نے مجھے سنایا کہ ایک ان کے ہندو ڈاکٹر دوست نے ان سے پوچھا, تم لوگوں کا کھانے کا مہینہ کب آ رہا ہے؟ یہ ہے مسلمان, یہ ہم نے اسلام کا حلیہ بگاڑا ہے. وہ زوردار تھپڑ اپنے گالوں پر لگانا چاہیے.